دل کشینی کے لی نہایت خوب رو منظر گیا دل کشینی کے لی نہایت خوب رو منظر گیا دل کا شیرین کے لیے خوب رو منظر گیا جامع مسجد امیٹھی جامع مسجد سے کیسا عاشق سرور گیا جامع مسجد سے ایک ایسا عاشق سرور گیا جامع مسجد سے ایک ایسا عاشق سرور گیا دل کشید کے لی نہایت خوب رو منظر گیا جایا کرتے جب امیٹھی سے جایا کرتے جب امیٹھی سے تو منگلوار کو جایا کرتے جب امیٹھی سے تو منگلوار کو اس منگل کو ہی ان کا جنازہ گھر گیا اس لیے کو ہی ان کا جنازہ گھر گیا دل کشید کے لیے نہایت خوب رو منظر گیا جامع مسجد سے ایک ایسا عاشق سرور گیا جب جب طبیب کو بلایا گیا ڈاکٹر صاحب آئے علاج کے لیے حضرت نے کہا کہہ رہی ہے کہ کھڑے رہیے آپ کا کام نہیں ہے کرنے والا تو علاج آیا مگر نوبت نہ آئی کرنے والا تو کرنے والا تو علاج آیا مگر نوبت نہ اوڑھ کر چادر گیا کلمہ طیب پڑھا اور اوڑھ کر چادر گیا جامع مسجد سے ایک ایسا عاشق سرور گیا سرکار مجاہد ملت کے خلیفہ پیر بھی ولی مرید بھی ولی لہجہ کریں پیر جیسے تھا ولی اس کا خلیفہ بھی ولی ولایت دیکھیے اخیر وقت ہے ولایت ظاہر ہو رہی اللہ والے چھپا کے رہتے ہیں لیکن جاتے جاتے کچھ وہی جاتا ہے نہ چاہتے ہیں پیر جیسے کا خلیفہ بھی ولی
رخصتی کے رخصتی کے ساتھ اعلان ولایت کر گیا رخصتی کے ساتھ اعلان ولایت کر گیا جامع مسجد سے عاشق سرور گیا آدمی اس کے جنازے میں جڑے 50,000 پاک کا خون کر گیا جو ہمیں کر کے درود پاک کا خون کر گیا اپنی تقریروں میں اکثر کہتے تھے کثرت سے درود پاک پڑھئے درود پاک گارنٹی کے ساتھ قبول ہوتی ہے کوئی عمل قبول ہو کے نہ درود پاک کا خون کر گیا مفتی اعظم کے تقووں کی لٹا کر روشنی مفتی اعظم کے غوث کا دل بھر گیا جامع مسجد سے ایک ایسا عاشق سرور گیا لوگ کہتے تھے بڑے مولانا تجھ کو پیار سے لوگ کہتے تھے لوگ کہتے تھے لوگ کہتے لوگ کہتے تھے بڑے مولانا تجھ کو پیار سے تو کہاں نکلا کدھر اے قوم کا لیڈر گیا تو کہاں نکلا کدھر اے قوم کا لیڈر گیا جامع مسجد سے ایک ایسا عاشق ور گیا اور زندگی رب کی جانب سے تمہیں حاصل تھا از غیبی دروازہ بند ہے بھوکے سو رہے ہیں درمیان میں حاجت کی ضرورت ہوئی آپ اٹھتے ہیں دروازہ کھولتے ہیں آدھی رات میں ٹفن رکھا ہے کھانا رکھا ہے پورے گاؤں میں صبح میں پتا کیا گیا سبوں نے کہا کہ یہ عمل ہمارا نہیں پتا نہیں کہاں سے کھانا اور بڑی لطف والا کھانا شیر رب کی جانب سے رب کی جانب سے تمہیں حاصل ہوا حاصل تھا از غیبیتا اس شرف کا ایک امام اس شرف ایک امام بھی تمہارے سر گیا اس شرف کا ایک امام بھی تمہارے سر گیا تو کہاں
نکلا کدھر اے قوم کا لیڈر گیا نام سے جو آپ کے مخصوص تھی جائے نماز جائے نماز کسی کپڑے کو نہیں کہتے ہیں جائے نماز کہتے ہیں نماز پڑھنے کی جگہ نام سے جو آپ کے نام سے جو آپ کے مخصوص تھی جائے نماز پوتا ساجد پوتا ساجد آپ کا اب اس مسلے پر گیا پوتا ساجد آپ کا اب اس مسلے پر گیا دلکشی نکلی نہایت خوب رو منظر گیا جامع مسجد سے ایسا عاشق سرور گیا جایا کرتے جب امیٹھی سے تو منگلوار کو اس لیے منگل کو ہی ان کا جنازہ بھر گیا